नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में सियासी, समाजी और मुआशी हलकों की ताज़ा तरीन सूरत हाल के अलावा दीगर अहम खबरों पर भी तफ्तीशी रिपोर्ट्स पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई के खुलासे से पाकिस्तानी फौज सख्त नाराज। पाकिस्तान में अक़लियतों पर बढ़ते जुल्म ज़ब्र के खिलाफ दुनिया भर में उठी आवाज। और बलूचिस्तान में फौजी मजालिम पर अख्तर मेंगल ने की मरियम नवाज से मुलाकात। सबसे पहले बात पाकिस्तानी पार्लियामेंट के साबिक स्पीकर और अपोजिशन पार्टी PMLN के पार्लिमानी लीडर सरदार अयाज सादिक के भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान की रिहाई के बारे में किए गए इंकिशाफ, क्योंकि अयाज सादिक के सनसनीखेज इंकिशाफ के बाद झूठी शेखी बघारने वाली पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली इमरान खान की हुकूमत की दुनिया भर में शदीद फजीहत हो रही है। अयाज सादिक ने ये खुलासा पाकिस्तानी फौज और इमरान खान की हुकूमत की जानिब से अपोजिशन जमातों पर मुसलसल लगाए जा रहे गद्दारी और भारतीय एजेंट होने के झूठे इल्जामात पर किया। पाकिस्तान के इदारों को मुतनाज़ा कौन बना रहा है? हिंदुस्तान की बोलियां कौन बोल रहा है? पाकिस्तान के मफादात को नुकसान कौन पहुंचा रहा है? आज जनाब स्पीकर, बलूचिस्तान में खड़े होकर इनके प्लेटफॉर्म से बलूचिस्तान की आजादी के नारे लगे। शर्म आनी चाहिए तुम्हें, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तुम पाकिस्तान की बात करते हो। आज मुझे लगता है और मुझे कहने दीजिए, नरेंद्र मोदी की रूह इसमें मुंतकिल हो गई है। ये वो आज जो बयानिया, जो हिंदुस्तान का बयानिया है, वो आज इनकी घुट्टी में शामिल हो गया है। पाकिस्तान में अपोजिशन जमातों के मुश्तरका इत्तेहाद PDM की हुकूमत रैलियों में उमड़ रहे अवामी सैलाब की जानिब से गो इमरान गो के नारों से बौखलाए वजीर आज़म इमरान खान ही भारत को मूरिद इल्ज़ाम नहीं ठहरा रहे हैं, बल्कि पाकिस्तानी पार्लियामेंट में अपोजिशन जमातों के अराकीन की जानिब से आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की सियासत में बढ़ती मुदाखलत को लेकर उठ रहे तीखे सवालात पर विफाकी वज़रा तक अपोजिशन जमातों पर भारतीय एजेंडे पर काम करने के इल्जामात लगा रहे हैं। एक साल तुम दबा के बैठे रहे, सौदा मुकमुका करते रहे। जब मुकमुका खत्म हो गया तो जमहूरियत जाग उठी है। आज जमहूरियत जाग उठी है। आज जमहूरियत का दर्द इनको आ रहा है। कौन सी जमहूरियत? कौन सी जमहूरियत? किस आइन की बात कर रहे हैं? आईनी इदारों पर हमले तुमने किए, आईनी इदारों को नुकसान तुम पहुंचा रहे हो। पाकिस्तान की अफवाज जिन्होंने इस मुल्क से दहशतगर्दी का कला कमा किया, आज उसके अंदर आप गलत फहमियाँ और पाकिस्तान के मुखालिफ बयानिए को हवा देकर किसको खुश कर रहे हैं? वज़ीर आज़म इमरान खान के हुकूमती वज़रा की जानिब से गद्दारी के आए रोज़ झूठे इल्ज़ामात लगाए जाने पर पार्लियामेंट के साबिक स्पीकर और हिज़्ब इख्तिलाफ पार्टी PML नवाज के पार्लिमानी लीडर अयाज सादिक भी आपे से बाहर हो गए। अयाज सादिक ने फरवरी 2019 में भारतीय एयरफोर्स के विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को रिहाई के मामले में पाकिस्तानी फौज और वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को आईना दिखाकर सियासी हलकों में खलबली मचा दी। अभिनंदन की क्या बात करते हैं? मुझे याद है शाह महमूद कुरैशी साहब उस मीटिंग में थे जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने आने से इनकार कर दिया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तशरीफ लाए। पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें, चूँकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है।
وہ کوئی ہندوستان نے اٹیک نہیں کرنا تھا، کچھ نہیں ہونا تھا، صرف گھٹنے ٹیک کے ابھینندن کو واپس بھیجنا تھا جو انہوں نے کیا۔ تو یہ ایسی باتیں نہ کریں کہ جو ہم مجبور ہو جاتے ہیں یہ بات کرنے کو۔ پارلیمنٹ کے سابق اسپیکر ایاز صادق کے سنسنی خیز انکشافات کو لے کر بوکھلائی پاکستانی فوج کی جانب سے راولپنڈی میں ہنگامی میڈیا بریفنگ کی گئی، اور اس میڈیا بریفنگ میں پاکستانی فوج کے ترجمان بابر افتخار نے سخت رد عمل ظاہر کیا۔ یہ دراصل پاکستانی قوم کی ہندوستان پر واضح برتری اور فتح کو متنازع بنانے کے مترادف ہے، اور یہ چیز میرے خیال میں کسی بھی پاکستانی کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ ایسی منفی بیانی کی براہ راست قومی سلامتی پر اثرات ہوتے ہیں، اور ان چیزوں کا دشمن انفارمیشن ڈومین میں بھرپور فائدہ اٹھا رہا ہے، اور اس کی جھلک آج آپ سب انڈین میڈیا پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہی بیانیہ ہندوستان کی شکست اور ہزیمت کو کم کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ ان حالات میں جب دشمن قوتیں پاکستان پر ہائیبرڈ وار مسلط کر چکی ہیں، ہم سب کو انتہائی ذمہ داری سے آگے بڑھنا ہوگا۔ آخرکار پاکستانی فوج کے ترجمان بابر افتخار کی جانب سے اپوزیشن جماعتوں کے ہندوستان کے ہاتھوں میں کھیلنے کے الزامات کی تصدیق سے عمران خان حکومت فوج کو اپوزیشن جماعتوں کے سامنے کھڑے کرنے کے اپنے سیاسی مقصد میں کامیاب نظر آ رہی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ عمران خان کی حکومت کی جانب سے لاہور اور آس پاس کے شہروں میں اپوزیشن پارٹی PML نواز کے پارلیمانی لیڈر ایاز صادق کے خلاف توہین آمیز بینرز اور پوسٹرز لگوائے گئے، اور پاکستانی آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت ایاز صادق کے خلاف غداری کا مقدمہ چلانے کی دھمکی تک دی جا چکی ہے، لیکن پاکستانی عوام ایاز صادق کے خلاف غداری کے مقدمے کی حکومتی دھمکی کی پرزور مذمت کر رہے ہیں۔ وہ کیسے مقدمہ درج کرائیں گے؟ حکومت اس نے تو صحیح بیان دیا ہے، حقیقت دیا ہے۔ غداری کا مقدمہ تو ان پہ ہونا چاہیے، نیازی صاحب کے اوپر، جس نے 1 منٹ میں وہ چھوڑ دیا، بھیج دیا، مارے پکڑے جاتے ہیں ان کو مار دیتے ہیں، انہوں نے واپس کر دیے۔ یہ ہمارے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب ان کے اوپر غداری کا مقدمہ تو ان کے اوپر ہونا چاہیے۔ یہ کبھی نواز شریف کے اوپر مقدمہ کر رہے ہیں غداری کا، کبھی مریم نواز کے اوپر، اب ایاز صادق کے اوپر۔ کوئی شرم نام کی چیز ہے عمران خان میں؟ پاکستانی پارلیمنٹ میں اپوزیشن پارٹیوں کے اراکین ممنوعہ دہشت گرد تنظیم جیش محمد کے پلوامہ حملے میں ملوث ہونے اور بھارتی فوج کی بالاکوٹ میں ایئر اسٹرائیک کو لے کر فوج اور عمران خان حکومت کے مشکوک کردار کو لے کر شروع سے ہی شکوک و شبہات ظاہر کر رہے تھے، لیکن پاکستانی پارلیمنٹ کے سابق اسپیکر ایاز صادق کے حالیہ انکشاف نے بھارتی ونگ کمانڈر ابھینندن وردمان کی رہائی کو لے کر پاکستانی فوج اور عمران خان حکومت کے بھارتی فوج کو شکست کے جھوٹے دعووں کی پول کھول کر زمینی سچائی پوری طرح واضح کر دی ہے۔ دوسری طرف اس انکشاف نے بھارت میں نریندر مودی کی سرکار کی جانب سے پلوامہ حملے کے بعد پاکستان کو سبق سکھانے کے لیے کیے گئے دعووں کی پختہ تصدیق کر دی ہے۔ پاکستان میں عوامی منتخب حکومت کی بحالی کے لیے سیاسی تحریک چلانے والی اپوزیشن جماعتوں پر بیرونی ملکوں کے ایجنڈے پر کام کرنے کے الزامات کا واحد مقصد حکومت مخالف عوامی لہر کا رخ موڑنا ہے، لیکن پاکستانی فوج اور عمران خان حکومت کے ان گھنونی سازشوں کا اقلیتی فرقوں کو شدید خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے، کیونکہ بھارت اور امریکہ کو روایتی دشمن ماننے والے بنیاد پرست پاکستانی معاشرے میں اقلیتی عیسائی اور ہندو فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتیوں کے واقعات مزید بڑھ گئے ہیں۔ فرقہ پرستی کے جنون میں جل رہا پاکستان، جبرن مذہب تبدیلی کا شکار اقلیتوں کی بچیاں، اقلیتوں کے احتجاج پر خاموش پاکستانی حکمراں۔ جی ہاں، دنیا بھر میں اقلیتوں کی مذہبی آزادی اور انسانی حقوق کے لیے مگرمچھ کے آنسو بہانے والی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت پاکستان میں اقلیتی فرقوں پر ڈھائے جا رہے مظالم پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔
اور پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم زیادتیوں کے واقعات کی میڈیا رپورٹنگ تک پر پابندی لگا رکھی ہے۔ لیکن سوشل میڈیا کے جدید دور اور پاکستان میں اکثریتی طبقے میں امریکہ مخالف لہر کی وجہ سے کچھ واقعات منظر عام پر آ ہی جاتے ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستان میں اقلیتی عیسائی اور ہندو فرقوں کی نابالغ لڑکیوں تک کو جبراً اغوا کر کے اسلام قبول کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ آپ کو اسلام کیسے قبول کروایا گیا؟ آپ کی مرضی سے؟ نہیں، زبردستی۔ کس نے آپ کو تھپڑ مارا؟ مولوی نے، وہ جو ادھر مسجد میں مولوی تھا نا، اس نے تھپڑ کیوں مارے تھے آپ کو؟ وہ کہہ رہا تھا مجھے کلمہ بھی پڑھو، اچھا، ہمارا جو اسلام ہے نا وہ قبول کرو۔ میں نے کہا میں نے یہ کرنا نہیں ہے، آپ جو مرضی کر لیں۔ ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے مجبوری مجھ سے وہ کروا لیا جی، کیونکہ میں ادھر اکیلی تھی، میرے ساتھ کوئی نہیں، تو مجھے مجبوری کرنا پڑا تھا۔ جی جی، تو انہوں نے کہا جی، پھر میں نے کیا۔ 14 سال کی سالٹ جاوید سے پہلے پاکستان کی تجارتی اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں اقلیتی مسیحی خاندان کی 13 سال کی نابالغ آرزو راجا کو اسی طرح اغوا کر کے جبراً مذہب تبدیل کرانے کا واقعہ پیش آیا تھا۔ اس انسانیت سوز واقعے کے خلاف کراچی پریس کلب کے سامنے متاثرہ خاندان سمیت تمام اقلیتی فرقوں اور سول سوسائٹی کی جانب سے شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ پوری قوم کی بیٹی آرزو راجا جو کراچی، جو جس کے ساتھ جنسی زیادتی کی گئی اور ابھی تک وہ بازیاب نہیں ہو سکی، ہماری وزیر اعظم عمران خان صاحب سے، آرمی چیف سے اور چیف جسٹس صاحب سے یہی اپیل ہے کہ اس کو بازیاب کرایا جائے۔ اس کے علاوہ اگر یہ نہ پیر تک یہ معاملات حل ہوئے، ہم پورے ملک میں نکلیں گے، ہر جگہ پہ جائیں گے، کسی تحصیل میں جانا پڑے، کسی یو سی میں جانا پڑے، کسی ڈسٹرکٹ میں جانا پڑے، ہم جا کے اپنے حقوق کے لیے جنگ لڑیں گے اور لڑتے رہیں گے۔ سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے اقلیتی عیسائی فرقے کی 13 سالہ آرزو راجا کو اغوا کرنے والے 43 برس کے علی اظہر کے ساتھ نکاح نامے کو جائز ٹھہرانے کے فیصلے کو لے کر متاثرہ خاندان سمیت پوری مسیحی برادری میں غصے کی لہر شدت اختیار کر چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد سمیت چاروں صوبوں کے مختلف شہروں میں آرزو راجا اور اس کے والدین کو انصاف دلانے کے لیے آئے روز احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں۔ اقلیتی عیسائی فرقے کے مظاہرین کا کہنا تھا کہ جس پاکستان کے کراچی شہر میں سندھ پولیس کے آئی جی کو اغوا کر کے سابق وزیر اعظم نواز شریف کے داماد کیپٹن محمد صفدر کی گرفتاری کے وارنٹ پر دستخط لیے جا سکتے ہوں، وہاں 13 سال کی لاچار بچی کو نکاح نامے پر دستخط کر کے ویڈیو بنانے پر مجبور کرنا مشکل نہیں۔ جسے بنانے میں ہمارے بزرگان نے اپنا بہترین کردار ادا کیا، آج اس ملک میں اپنی بہنوں، اپنی بیٹیوں کی عزتیں بچانے کے لیے ہمیں سڑکوں پہ احتجاج کرنا پڑ رہا ہے۔ مجھے کل سے یہ میسیجز اور پیغام آ رہے تھے کہ آرزو نے اپنی مرضی سے شادی کر لی ہے، اس کی ویڈیو وائرل ہو گئی ہے، لیکن میں یہاں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ وہ صوبہ جس کا آئی ڈی رات کی تاریکی میں اٹھا لیا جاتا ہے، وہ صوبہ جس کے آئی ڈی سے مرضی کی درخواست لے لی جاتی ہے، اس صوبے کے پولیس کے لیے کیا مشکل ہے کہ اپنی مرضی کی ویڈیو آرزو سے ریکارڈ نہ کروا لیں۔ تشویشناک پہلو تو یہ ہے کہ پاکستانی اقتدار پر قابض آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی عمران خان کی حکومت اقلیتی عیسائی اور ہندو فرقوں کے خلاف فرقانہ منافرت کو شہ دینے میں پیش نظر آ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں اقلیتی فرقوں کے خلاف بڑھتے ظلم و جبر کو لے کر بیرونی ملکوں میں جلا وطنی کی زندگی بسر کرنے والے سماجی رہنماؤں اور انسانی حقوق کارکنوں کو بین الاقوامی برادری سے مدد کی گہار لگانے پر مجبور ہونا پڑ رہا ہے۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی پنجاب صوبے کے رائے ونڈ قصبے میں واقع آبائی رہائش گاہ کا اور جائزہ لیتے ہیں نواز شریف کی بیٹی اور حزب اختلاف پارٹی
PML-N की वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज के साथ BNP यानी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के चेयरमैन सरदार अख्तर खान मेंगल की बाहिमी मुलाकात का। मरियम नवाज और अख्तर मेंगल ने बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बढ़ती बर्बरियत और इमरान खान की तानाशाही हुकूमत के खिलाफ PDM की तहरीक तेज करने के बारे में सियासी मुशावरत की। BNP यानी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के चेयरमैन सरदार अख्तर खान मेंगल के अपनी पार्टी के पार्लिमानी लीडरान के हमरा पाकिस्तान के पंजाब सूबे के रायविंड कस्बे पहुंचने पर मरियम नवाज और उनके शौहर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर ने वालेहाना इस्तकबाल किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की नायब सदर मरियम नवाज ने अपोजिशन इत्तेहाद PDM में शमूलियत करने वाले बलूचिस्तान के अजीम सियासी रहनुमा अख्तर मेंगल के साथ 1-on-1 मुलाकात में तवील सियासी मुशावरत की। इस मौके पर मीडिया की जानिब से पूछे गए सवालात के बेहद संजीदगी के साथ जवाब दिए बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल ने। जो मुलाकात आज हुई है, सबसे पहले तो मैं आया था वहाँ पे उनका शुक्रिया अदा करने के लिए कि वो हमारी दावत पर बलूचिस्तान आए और बिलखुसूस बलूचिस्तान के वो इश्यूज़ जो मुल्क के दीगर इलाकों में मालूम नहीं थे या उन पॉलिटिकल पार्टियों को के इल्म में नहीं थी, उन्होंने खुद जाके वहाँ को कहते हैं ना आंखों देखा हाल देखा और न कि सिर्फ देखा बल्कि उनको खुद महसूस करते हुए वो बयान भी किए। तो इस हवाले से मैं आया था और PDM को जो है मज़ीद किस तरह हमें आगे ले जाना है और क्या क्या हमें इक़दाम करने होंगे, जो क्योंकि हुकूमत हमें टफ़ टाइम दे रही है तो हम भी किस तरह हुकूमत को टफ़ टाइम दें और आने वाले दिनों में क्या लाएमल हमारा बनना चाहिए, उस पर बात की। पाकिस्तान में बरसरे इक़्तिदार इमरान खान की हुक्मरान जमात PTI की हिमायत से दस्तबरदार होने की असल वजह बलूचिस्तान को दरपेश मसाइल के हल के लिए माजी में किए गए 6 निकाती सियासी मुआहदे की वादा खिलाफी बताई BNP के चेयरमैन अख्तर मेंगल ने, क्योंकि इमरान खान की पार्टी PTI के साथ किए गए 6 निकाती मुआहदे में बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की बढ़ती बर्बरियत, खासकर बेगुनाह बलोचों को अगवा करके मावराए अदालत कत्ल करने यानी मिसिंग बलोच का मसला सरे फेरिस्त था। हमने नहीं चलने दी, हम तो चल रहे थे उसके साथ भाई, हम तो चल रहे थे ना उसके साथ, वो रेंग रहे थे, तो ये हमारी जिम्मेदारी नहीं होती कि उनको कंधों पे उठाए। हमने चलने की कोशिश की, 2 साल का मरसा नहीं होता, 2 साल में और हर वक्त ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस हम उनको याद दहानी कराते रहे, मीटिंगों में भी हम उनको याद दहानी कराते रहे, लेकिन उन्होंने जब उन्होंने हमारे मुतालबात नहीं माने, आपने खुद देखा, हमें से ये मेरे 2 MNA हैं जी, एक खातून हमारी MNA, हमने कोई वजारत तो उनसे नहीं मांगी थी, बाकी जो भी पार्टियां उनकी सपोर्ट में हैं, चाहे उनकी इत्यादी हैं या किसी के कहने पे गई हैं, वो तो किसी न किसी वजारत या ओहदे के लिए गए, हमने तो कोई ओहदा नहीं मांगा, हमने सिर्फ ये 6 नुकात उनके सामने रखे थे, जिनमें सबसे बड़ा मसला उन माओ बहनों की फरियादें थी। जब वो उन पर पूरा नहीं उतरते तो फिर ये हमारा भी इखलाकी फर्ज बनता था कि उनके साथ आगे न चले। पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा में अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद PDM की जानिब से 25 अक्टूबर के कामयाब जलसे को वोट चोरी करने वाली आर्मी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बगावत की अलामत बताते हुए दमादम मस्त कलंदर की जरूरत पर जोर दिया BNP के चेयरमैन अख्तर मेंगल ने। एहसास कमतरी बलूचिस्तान में आज से नहीं कब से पाया जाता है, और इस एहसास कमतरी का या जो एहसास महरूमी जिसको मैं लफ्ज़ दूंगा, एहसास महरूमी का तस्करा हम शुरू दिन से करते आ रहे हैं, और जब हमने उनका साथ छोड़ा तो हम मायूस हो के ना, वो महरूमी में इजाफा हुआ जो हमने उनका साथ छोड़ा। अगर उस एहसास महरूमी में कमी आती उनके दौर हुकूमत में तो हम उनका साथ नहीं छोड़ते। आइंदा शायद आने वाले दिनों में PDM की हमारी मीटिंग हो। एक तो सिलसिला हमारा ये जारी है जलसे जुलूसों का,
اور اس کے علاوہ بھی ظاہر ہے مختلف جس طرح کے انہوں نے ماسک کھولے ہوئے ہمیں بھی تو ماسک کھولنے پڑیں گے. صرف جلسے جلوسوں سے تو کام نہیں چلے گا. کچھ دمادم مستقلن بھی ہونا چاہیے. پاکستانی پارلیمنٹ میں اپنی تقریر کا حوالہ دیتے ہوئے BNP کے چیئرمین سردار اختر خان مینگل نے بتایا کہ وہ بلوچستان کے قدرتی وسائل اور ساحل پر بیرونی ملکوں کے بڑھتے شکنجے کے خلاف بلوچوں میں بڑھتی بے اطمینانی سے آگاہ کراتے رہے، لیکن پاکستانی اقتدار پر قابض آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹپتلی عمران خان کی حکومت بلوچستان میں علیحدگی کی لہر کو دبانے کے لیے بلوچوں کی نسل کشی کی گھناؤنی سازشیں کر رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں حقیقی جمہوری نظام کی بحالی کے لیے ان کی جماعت بلوچستان نیشنل پارٹی نے اپوزیشن پارٹیوں کے اتحاد PDM کا ساتھ دینے کا فیصلہ لیا ہے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. ایاز صادق کے دفاع میں آئے PDM کے چیف مولانا فضل الرحمان. اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر. افغانستان کے دارالحکومت کابل میں یونیورسٹی پر دہشت گردوں کی جانب سے کیے گئے خودکش حملے میں کئی ٹیچر سمیت تقریباً 2 درجن طلبہ و طالبات جاں بحق کر دیے گئے، جبکہ درجنوں شدید طور پر زخمی ہو گئے. افغانستان کی حفاظتی ایجنسیوں کے مطابق 3 خودکش دہشت گردوں نے کابل یونیورسٹی کیمپس میں لگے بک فیئر کے دوران حملہ کیا، لیکن ان تینوں کو بعد میں آپسی مقابلے میں ہلاک کر دیا گیا. افغانی ہائی کونسل فار نیشنل ریکنسیلیشن کے چیف عبداللہ نے اپنے ٹویٹر پر اس حملے کی پرزور مذمت کی اور اس حملے کی ذمہ داری عالمی دہشت گرد تنظیم ISIS نے تسلیم کی. پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں مدرسہ چلانے والے مولانا یامین عبداللہ کو قاتلانہ حملے میں زخمی کر دیا گیا. CCTV فوٹیج اور پولیس کے مطابق مولانا یامین عبداللہ پر جمشید روڈ پر موٹر سائیکل پر سوار 2 حملہ آوروں نے مدرسے کے باہر فائرنگ کی، لیکن مدرسے کے طلبہ نے ایک حملہ آور کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا، جبکہ دوسرا فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا. پولیس نے گرفت میں آئے حملہ آور کا تعلق کراچی کے لیاری گینگ سے ہونے کی بات کہی اور اس سے تفتیش کر کے دوسرے حملہ آور کو جلد گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا. پاکستان میں عمران خان کی حکومت نے FATF کی گرے لسٹ سے بچنے کے لیے ٹیرر فائننسنگ کو روکنے کے لیے پارلیمنٹ میں نئے قوانین منظور کرنے کا دکھاوا کیا، لیکن پاکستان میں سرگرم دہشت گرد تنظیمیں اب بھی ڈرگ سمگلنگ دھڑلے سے کر رہی ہیں. اس سچائی کا انکشاف پاکستانی کسٹم محکمے کے آفیسرز نے کراچی میں بھاری مقدار میں ہیروئن ضبط ہونے کے بعد کیا. کسٹم آفیسرز نے فٹ بال لے جا رہے کنٹینر سے 36 کلو گرام سے زیادہ ہیروئن ضبط کرنے کا دعویٰ کیا اور ضبط شدہ ہیروئن کی عالمی بازار میں 361 ملین روپے قیمت بتاتے ہوئے اس معاملے میں 5 ملزمان کو گرفتار کرنے کی بات کہی. پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے غیر قانونی قبضے والے متنازع علاقے گلگت بلتستان کو عبوری صوبے کا درجہ دینے کا اعلان کیا. حالانکہ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کے اس اعلان کو چناوی کارڈ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ گلگت بلتستان میں 15 نومبر کو انتخابات ہونے والے ہیں، لیکن بھارت سرکار کے علاوہ پاکستان کی اپوزیشن جماعتوں اور گلگت بلتستان کے عوام نے وزیر اعظم عمران خان کے اس اعلان کو اقوام متحدہ کی قرارداد کی خلاف ورزی بتاتے ہوئے سخت اعتراضات جتائے. آخر میں رک کرتے ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستانی فوج کی سیاست میں براہ راست مداخلت کو لے کر اپوزیشن جماعتوں میں بڑھتی بے اطمینانی کا. اسی بے اطمینانی کے مد نظر پاکستان کی اپوزیشن جماعتوں کے مشترکہ اتحاد PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے پارلیمنٹ کے سابق اسپیکر ایاز صادق سے لاہور میں ہنگامی ملاقات کر کے میڈیا سے خطاب میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی تاناشاہی ذہنیت پر سخت تنقید کی.
पाकिस्तानी पार्लियामेंट में अपोजिशन पार्टी PMLN के रुकन अयाज सादिक के भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान की रिहाई की बाबत दिए गए बयान पर फौज की जानिब से हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस और इमरान खान हुकूमत की जानिब से गद्दारी का मुकदमा चलाने की धमकी दिए जाने पर PDM के चीफ मौलाना फजलुर रहमान ने लाहौर में अयाज सादिक के हमरा मीडिया से मुश्तरका तौर पर खिताब किया। इस मौके पर मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि पाकिस्तान में अपोजिशन की सियासी जमातों पर गद्दारी के इल्जामात लगाने की बजाय इख्तलाफ राय की हदें तय होनी चाहिए। हमारे मुल्क में इख्तलाफात के हुदूद होने चाहिए। हम इख्तलाफ राय का हक रखते हैं, इख्तलाफ राय उसूलों पर करते हैं, करते चले आए हैं, करते रहेंगे, लेकिन किसी को इस बात का हक नहीं दे सकते कि हम उनसे हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट भी लेते रहें। और मेरे ख्याल में क़यामत की अलामत है कि मुस्लिम लीगी गद्दार ठहरे हैं। आज मैंने ऐसी कोई अहमक हुकूमत नहीं देखी जो आ बैन मुझे मार की सियासत करती है, जो खुद इश्तियाल दिलाती है अपोजिशन को। हमेशा अपोजिशन इश्तियाल की तरफ जाती है, हुकूमत उसको एतदाल की तरफ लाने की कोशिश करती है ताकि बहरान पैदा ना हो। यहाँ तो बहरान पैदा किए जाते हैं। तो इस हवाले से हम अपने मौक़िफ़ पे कायम हैं और PDM कायम है। PDM को तोड़ने की साजिश कराची में हुई, लेकिन PDM की जमातों ने अपनी भरपूर हिकमत अमली से उसको नाकाम बनाया है और अब भी कायम है और हम शेड्यूल के मुताबिक अपना प्रोग्राम जारी रखें। हमारे इदारे इतने मुक़द्दस हैं कि उसके अफराद भी उनसे ज़्यादा मुक़द्दस हैं कि वो तनक़ीद से बालातर हैं। हम शायद इस उसूल को तस्लीम नहीं करते। हम तौहीनामेज़ रवैये के ख़िलाफ़ हैं, चाहे वो अदालत के बारे में हो, जज साहिबान के बारे में हो, जनरल्स के बारे में हो, लेकिन हम अपनी तौहीन भी बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं हैं। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा यही इख्तिताम पजीर होता है। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ अगले हफ्ते इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।